سعودی عرب کے مختلف شہروں میں گزشتہ کئی دنوں سے موسلادھار بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ بارش کا سب سے زیادہ اثر مدینہ منورہ میں دیکھنے کو مل رہا ہے، جبکہ متعدد ویڈیوز بھی سامنے آ رہے ہیں۔ غیر ملکی ذرائع ابلاغ کے مطابق موسلادھار بارشوں کے سبب محکمہ موسمیات کی طرف سے ہائی الرٹ بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی بارش سے متاثرہ شہروں میں اسکولوں کو بھی بند کیا گیا۔ وہیں سعودی عرب کی کئی ویڈیوز سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر وائرل ہو رہی ہیں، جس میں ندی پر بنائے گئے ایک برج سے سیلابی پانی ٹکراتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ سڑکوں پر بھرے پانی، ٹریفک میں رکاوٹ، پانی کے درمیان پھنسی گاڑیاں اور دیگر سینز دیکھنے کو مل رہے ہیں۔